السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل میک فٹ اینڈ ہیلتھی۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں پورے جسم کے جتنے بھی مسائل ہیں آپ گھر بیٹھے ان کو سولو کر سکیں۔ سر سے لے کے پاؤں تک ہر مسائل کا کوشش کرتے ہیں میڈیسن بتانے کی، ٹپس کے ذریعے بتانے کی، تاکہ آپ ایک ہیلتھی زندگی جی سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، میک فٹ اینڈ ہیلتھی چینل کا نام ہے۔ بیل آئیکن کو آن کر لیں۔ جتنی بھی آپ کو میڈیسن، ہم ایلوپیتھک، ہومیوپیتھک، دیسی تمام پروڈکٹ جو ہے ہم اس کے بارے میں، اور جتنی بھی جڑی بوٹیاں ہربل کی ہیں ان کے بارے میں معلومات اسی چینل پہ دیتے ہیں۔ تو آپ بیل آئیکن کو آن کر لیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی جتنی بھی میں ویڈیو ہے اس کی معلومات آپ کو فوراً مل سکے۔ تو آج جو ہے NTA کا کیس، جس میں کسی بھی شخص کے گلے میں ورم ہو، سوزش ہو، غدود بڑھ جائیں، یا خناق کے مریض ہوں، یا کھانسی، گلے میں خارش، گلے میں درد اور گلے میں خارش ہو، ساتھ کھانسی ہو، تو یہ سیرپ ہے لسانی کمپنی کا۔ اس میں توت سیاہ اور ملٹھی، یہ دو چیزیں یوز ہوئی ہیں۔ تو بڑوں کے لیے ایک بڑا چمچہ، بچوں کے لیے چائے والا چمچہ۔ چائے والا چمچ بڑے چمچ سے چھوٹا ہوتا ہے، کیونکہ بڑا چمچ جو ہوتا ہے اس میں 10 ml سیرپ ڈلتا ہے، جو چھوٹا چمچ ہوتا ہے یہ بڑے چمچ کا ہاف ہوتا ہے، 5 ml۔ دن میں آپ 3 سے 4 بار یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ساتھ بلغم ہے تو پھر کوشش کریں اسی سیرپ کو نیم گرم پانی کے اندر ڈال کے، تو نیم گرم ہی چائے کی طرح اس کو یوز کریں۔ تو پروڈکٹ جو ہے اس کا نام ہے لسانی کمپنی کی ہے، اس کی پرائز ہے 150۔ یہ یاد رکھیں، جو چیسٹ انفیکشن ہے یا گلے کے جتنے مسائل ہیں، توت سیاہ پلس ملٹھی سیرپ کا نام ہے لسانی کمپنی ہے۔ اوریجنل دراصل یہ لسانی کمپنی کا ہے، اس کے علاوہ بے شمار کمپنیوں نے سیم نام سے بنانا شروع کر دیا، جس کا رزلٹ ملتا ہے وہ ہے توت سیاہ پلس ملٹھی۔ تو کسی کو سانس کا مسئلہ ہے، چیسٹ کا مسئلہ ہے، کھانسی کا ہے، یا گلے میں کسی قسم کا درد یا خراش ہوتی ہے، تو وہ اس سیرپ کو یوز کر سکتا ہے۔ تو یہ لسانی کمپنی کا بہت ہی پرانی پروڈکٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں توت اور ملٹھی جو ہے آپ کی جو بلغم ہے اس کو جسم سے نکالنے میں مدد کرتی ہے۔ اگر آپ کی چھاتی میں بلغم بہت زیادہ ہے تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کھانسی بھی ہے تو پھر بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر بلغم ہے تو کوشش کریں اس کا اچھا رزلٹ لینے کے لیے آپ نیم گرم پانی کے اندر ملا کے اس کو استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ 120 ml کی پیکنگ ہے، ٹھیک ہے۔ لسانی کمپنی کا ہے، 150 اس کی پرائس ہے۔ یہ ہربل میڈیسن ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ آپ کو ایلوپیتھک فارمیسی سے بھی مل جائے گی۔ تو اس لیے آپ کو اس پروڈکٹ کو ضرور استعمال کرنا چاہیے اگر گلے میں خصوصی اس کا نشانی ہے جس کے لیے یہ بنایا گیا ہے، گلے کے اندر خراش۔ اگر آپ کے گلے کے اندر خارش ہو رہی ہے، خراش ہو رہی ہے، سوزش ہے، تو آپ اس کو ضرور استعمال کریں دن میں 3 سے 4 بار۔ تو مزید اسی طرح کی میڈیسن کے بارے میں معلومات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، میک فٹ اینڈ ہیلتھی۔ اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہم مزید اسی طرح کی نئی پروڈکٹ اور ہربل کے بارے میں آپ کو معلومات دیتے رہیں گے تاکہ آپ ایک ہیلتھی زندگی گزار سکیں۔ اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں تاکہ کسی نہ کسی کے یہ فائدہ مند ثابت ہو۔ السلام علیکم۔